أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق معين.
مشہور اور معروف ہے. ایک طریقہ میں نے جو ابھی آپ کے سامنے پڑھنے کی کوشش کی ہے, اللہ کرے اللہ تعالیٰ اپنی مقبول بارگاہ میں اس کو شرف قبولیت سے نوازے. دوسرا طریقہ اس کے بعد آتا ہے, اس کو کہتے ہیں ہم لوگ تدبیر. اس کی رفتار اس پڑی ہوئی رفتار سے تھوڑا سا تیزی میں ہوتی ہے, جو ہم لوگ عامتاً اپنے ائمہ حضرات سے جہری نمازوں میں ہم اس رفتار کو سنتے ہیں. اس کی کیفیت کچھ اس طریقے سے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تمام حروف اور حرکات, تمام قواعد, عمل کرنا اس پر ضروری ہے. میں آپ کو بیچ میں اشارے بھی کروں گا. اشارہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کس حرف کو کس طریقے سے اور کس انداز سے پڑھنا ہے. اس لیے کوشش یہ رہتی ہے کہ ایسی مجالس میں قرآن پاک کو کھول کر کے عوام کے سامنے پیش کیا جائے, تاکہ عوام کے دلوں کے اندر قرآن پاک کے سیکھنے اور سکھانے, پڑھنے اور پڑھانے کا مزاج پیدا ہو جائے, شوق پیدا ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنها حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ما شاء الله. اس کے بعد ایک کیفیت آتی ہے جسے ہم کہتے ہیں حدر. مدرسے کے بچوں کا کے سبق
اپنے اساتذہ کو سننے یا سنانے کا یا ہمارے یہاں پر الحمدللہ ایک سلسلہ چل پڑا ہے بہت مبارک سلسلہ ہے ہم تب تک کسی بچے کی دستار بندی اور اس کو سند نہیں دیتے جب تک کہ بچہ کم سے کم 3 دن میں پورا قرآن پاک سنا دے اور یہ تو بڑی بات ہوئی اس سے بڑی بات 2 دن میں سنائے اس سے بڑی بات کہ بچہ فجر کی نماز سے شروع کرتا ہے اور عشاء کے اطراف میں پورا قرآن پاک صبح شام تک سنا دیتا ہے اور بچے اس میں بہت شوق اور ذوق سے حصہ لیتے ہیں کہ بھئی ہم پکا حافظ بننا چاہتے ہیں ہم کو پورا قرآن پاک سنانا ہے چنانچہ ہمارے دارالعلوم بلالیہ میں ہمارے جو ذمہ دار ہیں حضرت مفتی صاحب ان کا بیٹا نابینا ہے بولنا بھی صحیح ڈھنگ سے نہیں بول پاتا سن بھی نہیں سکتا ہے اس نے اللہ کے فضل و کرم سے پورا قرآن پاک حفظ کیا اور ایک ہی دن میں پورا قرآن پاک سنایا اور خود وہ کہتا ہے کہ میں بوجھنا پورا قرآن پاک 9 غلطیاں اس کی آگئی پورے قرآن پاک تو وہ جس کیفیت میں پڑھتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں حدر اور ہم رمضان مبارک میں اپنے حفاظ سے قرآن پاک جو تراویح کی شکل میں سنتے ہیں اس کو بھی حدر کہتے ہیں اس کی کیفیت کچھ اس طریقے سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون صدق الله العظيم ما شاء الله جزاكم الله خيرا